ایسے نگاہوں تے جادو کوئی جسم نغمہ کوئی جسم خوشبو کوئی جسم جیسے مہکتی ہوئی چاندنی جسم جیسے مچلتی ہوئی راگنی جسم جیسے کھلتا ہوا ایک چمن جسم جیسے سورج کی پہلی کرن جسم ترشا ہوا دل کشو دل نشی سندری سندری مرمری مرمری اس نے جانا کی تعریف ممکن نہیں اس نے جانا کی تعریف ممکن نہیں آفری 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 تو بھی دیکھے اگر تو کہے ہم نشیں آفری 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 اس نے جانا کی تعریف ممکن نہیں اس نے جانا کی تعریف ممکن نہیں.